शजर ऐसा मोहब्बत का लगाया जाए जिसका हमसाये के आंगन में भी साया जाए। सिख यात्री करतारपुर बगैर वीजा के आ सकेंगे या नहीं? 18 रुकनी पाकिस्तानी वफ्द मुज़ाकरात के लिए अटारी पहुंच गया। डॉक्टर मोहम्मद फैसल का कहना है पाकिस्तान में अक़लियतों को बहुत हकूक हासिल हैं। करतारपुर राहदारी इजलास वज़ीर आज़म के वीएन का आकाश है। हमारी सोच है एक शजर ऐसा लगाया जाए हमसाये के घर में साया जाए। भारत को आलमी सतह पर एक बार फिर मुंह की खानी पड़ गई। चीन ने सलामती कौंसिल में मसूद अजहर पर पाबंदी की करारदाद वीटो कर दी। फ्रांस ने भारत की दरख्वास्त पर करारदाद जमा कराई थी। अमेरिका और बरतानिया की भी हिमायत हासिल थी। चीन पहले भी 3 बार मसूद अजहर के खिलाफ करारदाद वीटो कर चुका है। भारतीय अदालत का सान्या समझौता एक्सप्रेस से मुतालिक केस का फैसला आज सुनाने का इम्कान। अदालत ने 6 मार्च को दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला 12 मार्च को सुनाना था। पाकिस्तानी खातून को बतौर गवाह शामिल करने के लिए अर्जी मिलने पर मौखिर किया गया। सान्या समझौता में मारे गए 68 अफराद में से ज्यादातर का ताल्लुक पाकिस्तान से था। मकबूजा कश्मीर में भारतीय रियासती दहशतगर्दी बरकरार। काबिज भारतीय फौज के घर घर तलाशी। कश्मीरी नौजवानों को तशद्दुद का निशाना बनाया। खवातीन की भी बेहुरमती। जगह जगह नाके लगाकर कश्मीरियों की नक्लो हरकत को भी महदूद कर दिया। भारतीय मजालिम के खिलाफ कश्मीरी सरापा एहतजाज। कराची के इलाका कुरंगी में गत्ते की फैक्ट्री में लगी आग बुझा दी गई। फायर ब्रिगेड की 5 गाड़ियों ने आग बुझाने में हिस्सा लिया। लाखों मालियत का गत्ता और प्लास्टिक जलकर खाकिस्तर हो गया। बारिश ने जाती सर्दी का रास्ता रोक लिया। पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान में मुख्तलिफ मकामात पर बादल बरस पड़े। डेरा गाजी खान में 1 घंटे की बारिश ने शहर डुबो दिया। वापडा ने भी बिजली गायब कर दी। जलालपुर भटिया में यालाबारी से गंदम की फसल को नुकसान। आइंदा 24 घंटों में बेशतर इलाकों में मजीद बारिश का इम्कान भी फट गया। पहले एलिमिनेटर में आज कराची किंग्स का टाकरा इस्लामाबाद यूनाइटेड से होगा। इस्लामाबाद यूनाइटेड 2 मरतबा की चैंपियन तो कराची किंग्स होम फेवरेट। लाइव एक्शन शाम 7 बजे होगा। जीतने वाली टीम पेशावर ज़ल्मी का सामना करेगी। कोट लखपत जेल में कैद नवाज शरीफ से आज मुलाकात का दिन। नवाज शरीफ सेहत नासाजी के बाइस मुलाकातियों की फहरिस्त में शामिल पार्टी रहनुमाओं और कारकुनान से मुलाकात नहीं करेंगे। मरियम नवाज समेत शरीफ खानदान की आमद मुतवक्के। इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग के लिए सख्त इक़दाम। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2010 की दिफात एंटी टेररिज्म एक्ट में शामिल होंगी। तमाम जुराइम नाकाबिले जमानत और ट्रायल 6 माह से 1 साल में मुकम्मल करने की तजवीज़। सजा 10 साल और जुर्माना 50 लाख तक किया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान के ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसला। बिलावल में हिम्मत है तो कल अदम तंजीमों से राबिते वाले वज़रा के नाम बताएं। वज़ीर इत्तलाआत पंजाब शमशान बुखारी की न्यूज़ के प्रोग्राम में बिलावल भुट्टो के दावे पर रद्द-ए-अमल। बिलावल भुट्टो ने कहा है कि वज़रा को हटाया गया तो यकीन होगा हुकूमत नेशनल एक्शन प्लान पर संजीदा है। सूबाई हुकूक के लिए लॉन्ग मार्च और जेल भरो तहरीक समेत तमाम ऑप्शन के इस्तेमाल का इंतबाह। सानिया साहिवाल के गिरफ्तार मुलजिमान पर आज फर्द जुर्म आयद की जाएगी। मुलजिमान का 7 रोजा जुडिशल रिमांड खत्म। गिरफ्तार 6 मुलजिमान को आज इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में पेश किया जाएगा। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की जल्द रिहाई मुतवक्के। फौजिया सिद्दीकी का न्यूज़ के प्रोग्राम हरफराज में इंकशाफ। कहा वज़ीर आज़म इमरान खान उनकी बहन की रिहाई के लिए संजीदा है लेकिन वो कोई झूठी तसल्ली नहीं देना चाहते। कराची पुलिस का शहरियों से नारवा सलूक। कुरंगी मेहरान टाउन में पुलिस एहलकार का शहरी पर तशद्दुद। वाक़या मंजरेआम पर आया तो आईजी सिंध कलीम इमाम ने नोटिस लिया। एसएसपी कुरंगी से रिपोर्ट तलब।
برطانیہ ڈیل کے بغیر یورپی یونین سے علیحدہ نہیں ہوگا. برطانوی اراکین پارلیمنٹ کا اتفاق. ڈیل کے بغیر یورپی یونین سے انخلا نہ کرنے کے بل کے حق میں 321 جبکہ مخالفت میں 278 ووٹ ڈالے گئے. بریگزٹ معاہدے پر تاخیر کے لیے آج پارلیمنٹ میں ووٹنگ ہوگی. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج گردوں کے امراض کا دن منایا جا رہا ہے. بلوچستان میں 60% افراد گردوں کے امراض میں مبتلا. دور دراز کے علاقوں میں مرض کا علاج کا مناسب انتظام بھی دستیاب نہیں. صوبائی حکومت کے لیے علاج کی فراہمی چیلنج بن گیا. Keep going. I don't know how. Yet. Keep winding. Where's he? عظیم سائنسدان اسٹیفن ہاکنگ کو دنیا سے رخصت ہوئے 1 سال بیت گیا. مستقل معذوری کے باوجود اسٹیفن نے سائنس کی دنیا میں بڑے کارنامے سر انجام دیے. کاسمولوجی میں اسٹیفن ہاکنگ کی تحقیق کبھی فراموش نہیں کی جائے گی. وہ حکومت کو اپنا آپ دکھاؤ, اس کو بتاؤ کہ ہم کیا ہیں اور کس بنیاد پر اس نے ہماری زمینیں لینے کا اعلان کیا ہے اور کس کے کہنے پر ہماری حکمت ڈیم بنا رہے ہیں. پاکستان ٹیلی ویژن کے معروف اداکار محبوب عالم کا آج 72واں یوم پیدائش. شہرا آفاق ڈرامہ سیریل وارث میں چوہدری حشمت کا یادگار کردار ادا کیا. اردو, پنجابی اور سندھی فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے. کی لاجواب سروس کے بارے میں اور پی آئی اے کی فلائٹ 503 پی کے کراچی سے گوادر پہنچ تو گئی لیکن جہاز کے تمام 48 مسافروں کا سامان کراچی ہی چھوڑ آئی. ایئرپورٹ سٹاف نے کہا ہے کل گوادر کے لیے فلائٹ نہیں, اب سامان پرسوں ہی ملے گا. گوادر ایئرپورٹ پر مسافر پریشان ہیں اور ان کی پریشانی سے متعلق آپ کو بتائیں کہ حکام مزید ان کو کچھ بھی نہیں بتا رہے. تفصیلات جانیں گے علی شیر سے. علی شیر, کیا معاملہ ہے؟ ایک اور کارنامہ سر انجام دے دیا پی آئی اے نے؟ جی بالکل, یہ پی آئی اے نے اپنی جو معمول ہے وہ برقرار رکھا ہے اور جس طرح مسافروں کا سامان اکثر جو ہے وہ چھوڑ کر چلی جاتی ہے, بالکل اسی طرح ہوا ہے کہ آج صبح 7 بجے جو فلائٹ گوادر پہنچی ہے کراچی سے پی کے 503, اس کے تمام 48 جو مسافر ہیں ان کا سامان کراچی چھوڑ آئی ہے. انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کل چونکہ پی آئی اے کی کوئی فلائٹ جو ہے وہ گوادر نہیں آئے گی کراچی سے, لہٰذا انہیں پرسوں تک جو ہے وہ سامان کے لیے انتظار کرنا پڑے گا. جو لوگ جو ہے حکومت کی پالیسی ہے کہ وہ ٹوریزم کو فروغ دینا چاہتی ہے. میری ایک ٹورسٹ سے بات ہوئی ہے جو کراچی سے کوئٹہ پہنچا ہے اور اس نے فون کر کے مجھے بتایا ہے کہ وہ اپنا سامان, اس کی سیر و سیاحت کے تمام کپڑے, سب کچھ, کیمرے جو بھی تھا وہ سب کچھ وہاں پہ رہ گیا ہے اور اب وہ دوبارہ اسے چھٹی کب ملے گی, وہ دوبارہ کب آ سکے گا گوادر. اس کی سیر و سیاحت جو ہے صرف اس کی نہیں باقی لوگوں کی بھی وہ ادھوری رہ گی. جو لوگ ضروری سامان ساتھ لے کے آئے تھے, کچھ لوگ شادیوں پہ جا رہے تھے, تو وہ سب کچھ جو ہے ان کا خواب کہا جائے کہ چکنا چور ہو گیا ہے اور وہ بیچارے پریشان ہیں. اور پی آئی اے جو ہے وہ ان کو ایک ہی جواب دے رہا ہے کہ چونکہ کل کوئی فلائٹ ہی نہیں ہے لہٰذا پی آئی اے کچھ نہیں کر سکتی, آپ کو سامان پرسوں ملے گا. اب سامان پرسوں ملے گا. مسافر پریشان ہیں. علی شیر, آپ کا شکریہ. سندھ ہائی کورٹ میں محکمہ سندھ اسمال انڈسٹریز میں غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق نیب انکوائریوں کا معاملہ ہے. ایم کیو ایم رہنما رؤف صدیقی اور دیگر کے خلاف نیب کا گھیرا مزید تنگ. نیب نے ایم کیو ایم رہنما رؤف صدیقی کو ملزم نامزد کر دیا ہے. پراسیکیوٹر نے عدالت کو آگاہ کیا. عدالت نے ریفرنس دائر کر کے 2 مئی تک رپورٹ طلب کر لی ہے. رؤف صدیقی کے خلاف اپنے دور وزارت میں غیر قانونی بھرتیاں دائر کرنے کا الزام ہے. اسی پر بات کریں گے, مزید رپورٹر سے بھی جانیں گے, لیکن ابھی کی خبر یہ ہے کہ سندھ ہائی کورٹ میں محکمہ سندھ اسمال انڈسٹریز میں غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق نیب انکوائری کا معاملہ ہے. اسی پر بات کریں گے جنید شاہ سے. جنید, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, دیکھیے سندھ ہائی کورٹ میں محکمہ سندھ اسمال انڈسٹریز میں غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق جو ہے وہ کیس کی سماعت کی گئی تھی. سماعت کے دوران نیب کے پروسیکیوٹر عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے عدالت کو یہ بتایا کہ ایم کیو ایم کے رہنما رؤف صدیقی کو ملزم نامزد کر دیا گیا ہے, جبکہ رؤف صدیقی کے خلاف غیر قانونی بھرتیوں کا الزام جو ہے وہ ثابت ہو رہا ہے. اس کے خلاف ٹھوس شواہد موجود ہیں, جبکہ ریفرنس دائر کرنے کے لیے معاملہ ہیڈ کوارٹر کو ارسال کر دیا ہے اور اس کی منظوری کے بعد جو ہے وہ نیب میں ریفرنس بھی دائر کر دیا جائے گا, جس پر عدالت نے ریفرنس دائر کر کے 2 مئی تک رپورٹ طلب کر لی ہے. جبکہ
نیب کی جانب سے یہ بھی الزام عائد کیا گیا ہے کہ رؤف صدیقی نے اپنے دور وزارت میں محکمہ اسمال انڈسٹری میں غیر قانونیاں بڑھتیاں کی تھی، جس سے قومی خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان پہنچا تھا۔ جی ٹھیک، جنید شاہ تفصیلات بتا رہے تھے۔